हेलो व्यूअर्स, आई होप कि आप लोग ठीक ठाक होंगे, अपनी ज़िंदगी में खुशहाल होंगे। और ये आपके लिए एक मैं ख़ुद अभी रजिस्ट्रेशन किए अभी 1-2 रोज़ ही हुए हैं, इसकी बड़ी तारीफ़ सुन रहा था। तो ये साइट सेम फाइवर की तरह है और इसके हम रजिस्ट्रेशन पेज पे हैं। तो ये बहुत इजी है, फाइवर से तो बहुत इजी है इसकी सारी गिग्स बनाना और उसमें रजिस्ट्रेशन करना, सही है ना। तो अब इसमें देखें, ये हम आपके सामने हैं। तो इसमें 2 तरह के अकाउंट है, एक बायर और एक सेलर है। तो हमें सेलर होना है, तो मैं तो भाई सेलर की तरफ जाऊंगा, सही है ना। ये आप देख लें कि लिंक्स वगैरह हैं जो आपको मैं दिखा रहा हूँ। तो ये अभी मैंने क्या करना है, सेलर पकड़ना है क्योंकि मुझे सर्विस प्रोवाइड करनी है। तो मैं सेलर की तरफ जाऊंगा, लाज़मी सी बात है क्योंकि हमें सर्विस प्रोवाइड करनी है। हाँ, बायर है तो बायर करें वो। अब अगर आप उसमें से कोई सर्विस लेना चाह रहे हैं तो मैं सेलर पर क्लिक कर रहा हूँ, सही है ना। तो ये देखें मैंने क्लिक कर दिया है, तो अभी ये सेलर की तरफ चला गया। अभी इसमें ये देखें ईमेल एड्रेस मांग रहा है, सही है। आप अपना जो भी रजिस्टर्ड ईमेल होगा और फिर ये यूज़र नेम है, सही है ना। और एक चीज़ याद रखेगा भाई कि इसमें ये शुरू में आपका रजिस्टर्ड ईमेल है ना, खुद है ना रजिस्टर्ड करना चाहेगा डायरेक्ट, वो नहीं करेगा, इसी तरह से करेगा जैसे मैं कर रहा हूँ, सही। अब ये पासवर्ड है, इसमें आप एक जो पहला अल्फ़ाबेट है वो कैपिटल रखेगा और कुछ भी अपना नाम डाल के @ करके 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 कुछ भी डाल के, सही है ना। 2 सेम ऐसे पासवर्ड डाल देना है, सही है ना। अभी ये मांग रहा है स्किल, सही है ना। अब स्किल्स में क्या है, जैसे आपको फोटोशॉप आता है तो आप फोटोशॉप डाल के इस पर बार दबाएंगे तो इस तरह से आ जाएगा, सही है। और लेकिन ये कि इसमें ये नहीं कि स्पेस डाल के आप कुछ भी डाल रहे हैं, बस आपको एक साथ लिखना पड़ेगा। कुछ भी आपकी जो स्किल्स हैं, आपकी स्पेशलिटी है वो आप इसमें कर दें। बाकी इधर पूरा नाम डालेंगे। ये रोबोट का बटन है, आई एम नॉट द रोबोट। इसमें आपके सामने एक पिक्चर आ जाएगी और उसके अंदर आपको वो मुकम्मल करनी पड़ेगी, वो ब्लॉक्स में होती है, सही है ना। तो उसमें कुछ भी आ सकता है, सही है ना। रोबोट दे सकते हैं, बाइक दे सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं, इस तरह से है। क्योंकि ये मैं समझाने के लिए एक अलग जगह पे खोला हुआ, क्योंकि मेरा ऑलरेडी अकाउंट है और मेरे पास दूसरा कोई ईमेल नहीं है, तो इस वजह से मैं इस तरह से एक ऐसी खोल कर ना मैं कर रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ। अब ये देखें, ये मेरी ऑलरेडी बनी बनाई जो है वो है गिग जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, सही है ना। अब उसके हम जब आप रजिस्टर्ड होकर जैसे ही आएंगे तो इस तरह से पेज खुल जाएगा आपका भी, सही है ना। लेकिन ये पिक्चर्स वगैरह जैसे मेरी नज़र आ रही है कॉर्नर पे राइट साइड के, वो नज़र नहीं आएगी, सही है ना। तो इस तरह से है। अब आपने सर्विस प्रोवाइड करनी है, सेल सर्विस करनी है या सेल सॉफ्टवेयर करनी है। सॉफ्टवेयर करना तो सॉफ्टवेयर करें, सेल्स में करेंगे सर्विस तो आपको जो मुख्तलिफ आप वीडियो एडिटिंग करना चाह रहे हैं या कुछ भी चाह रहे हैं वो उस तरह से होगा। अब देखिए मैंने जो स्किल्स डाली थी वो सारी एक साइड पे नज़र आ रही है, बाकी जो नाम वगैरह ये वो सब डाला था वो सब है। यहाँ टाइम जोन में आप जैसे इंडिया के तो इंडिया का कर लें, पाकिस्तान के तो पाकिस्तान का कर लें, कहीं के भी हैं उस तरह से टाइम जोन में आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं दुबई में होता हूँ, दुबई में कर लिया। अभी ये देखें मैं इधर एक सेटिंग का बटन था, आपने खुद देखा होगा, तो ये मैंने दबाया तो इस तरह से ये इधर पिक्चर का ऑप्शन आ जाता है। तो अब ये पिक्चर के ऑप्शन में हमने पिक्चर सेलेक्ट कर ली और इस तरह से पिक्चर आ जाएगी। वो आपसे फोल्डर पूछेगा, उधर से आप पिक्चर सेलेक्ट करके और इसमें आ सकते हैं। अब ये देखें, ये सब आपको एक तरह से मैं दिखा दे रहा हूँ कि क्या है, सही है ना। ये आपने देख लें, ओके हो गया। बिल्कुल सेम इसी तरह से आपको कभी होगा, सही। तो ये सब ऑप्शन है, इसमें देखें आपके बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो अभी तो अभी हम लोग नया शुरू किया तो अभी हमें ज़रूरत नहीं है। कम्युनिकेशन का ऑप्शन है, देखें तो ये ऑलरेडी सिलेक्ट है, उसको सिलेक्ट ही रहने दें। एडिशनल इन्फो हमने नहीं देनी भाई, सही है। वो जब हम प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी फिर डालते रहेंगे कुछ ना कुछ,
کہ ہم یہ بھی کر رہے ہیں وہ بھی کر رہے ہیں. اب یہ پیمنٹ میتھڈ یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اب اس میں دیکھیں ایک تو ڈائریکٹ ان کا جو ہاٹ فیوریٹ ہے, پتہ نہیں ان کے ساتھ کمیشن چلتا ہے کیا ہے, خیر وہ یہ ایک ہے. ہمیں تو وہ تو نہیں چاہیے, میں تو پے پال پہ جاؤں گا, میرا پے پال سے پہلے ایکسپیرینس اچھا رہا ہے تو اس لیے میں پے پال سلیکٹ کروں گا. تو یہ آپ کو ملے گا ڈیجیٹل والیٹ میں. اس میں آپ نے جو پے پال کا اکاؤنٹ کا ای میل ایڈریس ہے وہ ڈال دینا ہے, اور اس طرح سے آپ کا وہ ٹک آ جائے گا, دا رائٹ ٹک, تو سمجھ جائیں کہ آپ کا وہ اس نے سلیکٹ کر لیا ہے. بس یہ ہے کہ وہ جو آپ کا پے پال کا اکاؤنٹ ہے آپ کا لنکڈ ہونا چاہیے بینک کے ساتھ, وہ ضروری ہے کیونکہ یہ ویریفائی کرتا ہے, اس لحاظ سے نہ کرے گا نہیں. اوکے ہو گیا. تو اس طرح سے تاکہ وہ کوئی بھی پیسہ جب اس قابل ہو جائے گا کہ آپ ٹرانسفر کر سکیں تو آپ ادھر سے ڈائریکٹلی 1 منٹ کا کام ہے وہ ہو جاتا ہے. صحیح ہے, کیونکہ میرے فائبر میں ایکسپیرینس ہے اس کا, اور وہاں سے میں نے کر بھی چکا ہوں, اللہ کا شکر ہے کہ وہاں چکا ہوں. تو یہ ہے کہ لیکن ابھی وہاں کمپٹیشن بہت زیادہ بڑھ گیا, لازمی تو بندہ ادھر ادھر دوسری سائڈوں میں چاہ رہا ہوتا ہے. ابھی یہ دیکھیں ہم یہاں آ گئے ہیں. صحیح, ادھر یہ آپ کی مین تھمب نیل ہے جو آپ نے ڈالنا ہے. اس میں دیکھیں ٹائٹل ہے, ٹائٹل میں آپ کچھ بھی ڈال سکتے ہیں, آپ جو بھی چاہ رہے ہیں, جس بھی کیٹیگری آپ نے سلیکٹ کی. میں نے جیسے آرٹ اینڈ ڈیزائن سلیکٹ کی تھی تو اس وجہ سے میں نے یہ دیکھیں یہ آرٹ اینڈ ڈیزائن لکھا, میں نے یہ سلیکٹ کی تھی. اس میں اور بھی ہوتی ہیں ڈفرینٹ, تو وہ آپ کے اوپر ہے آپ کون سا کام جانتے ہیں. اس کے پاس ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے, جو کوئی بھی صحیح سمجھاتا نہیں ہے, میری سمجھ میں نہیں آتا. کیوں کہ میں نے کہیں بھی دیکھا ہاں بس یہ ڈال دیں, یوں کر دیں وہ کر دیں, بھائی کیوں. اب یہ دیکھیں یہ جو ہے پرائز پر آرڈر ہے, میں نے 10 ڈالے ہیں, آپ 5 ڈالنا چاہ رہے ہیں, 15 ڈالنا چاہ رہے ہیں, 20 ڈالنا, آپ کے کام کے اوپر ہے کہ وہ کیسا ہے. صحیح ہے نا, سارا ڈیپینڈ کرتا ہے. اب میرے پکچر اور ویڈیو کا تو اتنا زیادہ میں ایکسپینسیو نہیں کر سکتا. اب دیکھیں میں نے اس میں 10 ڈالا ہے. انیبل کوئک ڈیلیوری میں آپ سے میں 15 روپے لوں گا پر آرڈر کا. صحیح ہے نا, ویسے میں 10 ڈالا ہوا ہے. باقی اس میں اگر سم ایکسٹرا اگر میں آپ کی ایڈیٹنگ اور فلٹرنگ اور کچھ بھی ایسی کچھ کرتا ہوں تو اس کے میں الگ سے $10 لوں گا, کیونکہ آپ وہ ایکسٹرا ورک کروا رہے ہیں. جو آپ ایک تو آپ نے فار ایگزامپل ریموو بیک گراؤنڈ کا ہے, تو اگر آپ اس میں چاہ رہے ہیں ریموو بیک گراؤنڈ تو کریں تو اس میں تھیم بھی ڈال دیں, بیک گراؤنڈ کا کلر چینج کر دیں, یا کوئی دوسری ہے نا نئی پکچر ڈال دیں اس کے ساتھ, کچھ ایسا کر دیں, تو وہ اس کے لیے میں الگ سے $10 لوں گا, اور وہ میں آپ کو اسی دن 1 دن کے اندر کر کے دوں گا. صحیح ہے. باقی یہ آپشن ہیں, یہ تو آپ کے جیسے جیسے ایکسپیرینس ہوتا جائے گا وہ پھر کیا ہے ہم اس میں اضافہ بھی کرتے جاتے ہیں, سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں. صحیح ہے نا. باقی یہ ایک اٹریکٹیو ہونا چاہیے آپ کا کہ بھائی آپ کا کوئی بھی ڈسکرپشن دیکھے تو وہ اٹریکٹ ہو, اور وہ اور اس میں ساری ڈیٹیل ہونی چاہیے آپ کے کام کی, آپ کیا کر رہے ہوتے ہیں, کیا ہے, کیا چیز ہے, آپ کون سی سروس پرووائڈ کر رہے ہیں, وہ پوری ڈیٹیل ہونی چاہیے. پھر یہ آپ کا تھوڑا سا کیچی ہونا چاہیے کہ ہاں بھائی آپ فکر نہیں کریں, میں آپ کا بہت اچھا کام کروں گا, یہ ہے وہ ہے, اس طرح کا کچھ ادھر ادھر سے آپ دیکھ دکھا کے یہ ڈال سکتے ہیں. صحیح ہے. اب یہ میں نے کنٹینیو یہ پیمنٹ کا تو آلریڈی ہم نے ریسٹارٹ کر ہی دیا ہے. صحیح ہے. جو میں نے پہلے آپ کو دکھایا تو یہ تو آنکھ بند کر کے آپ آگے ہی نکل جائیں. اب یہ آ گیا ہے ادھر. صحیح ہے نا. اب یہاں آ گئے ہیں تو آپ کی جو پکچر ہونی چاہیے وہ جو میں نے تھمب نیل ڈالی تھی آپ کو میں نے اس وقت نہیں بتایا, تو وہ جو ہے وہ آپ کی 300x265 ہونی چاہیے, ورنہ بعد میں آپ کو یہاں آ کے پرابلم ہوگی. جب آپ سبمٹ کریں گے نا تو اس وقت پرابلم ہوگی. صحیح ہے نا. کیونکہ میں تو آلریڈی کر چکا ہوں. صحیح ہے. اس لیے میں بتا رہا ہوں میرے ساتھ پرابلم ہوئی تھی. پھر میں نے سائز صحیح ڈالا تھا تھمب نیل کا تو اوکے ہو گیا تھا. اب دیکھیں یہاں جو ہے سیف چینجز لکھا ہوا ہے, وہ اس لیے لکھا آ رہا ہے کیونکہ میں آلریڈی رجسٹرڈ ہوں اور میں سب کچھ سبمٹ وغیرہ کر چکا ہوں, اس وجہ سے ایسا آ رہا ہے. صحیح ہے. چلیں اوکے, اپنا خیال رکھے گا. ادھر ویڈیو میں ختم کرتا ہوں. اللہ حافظ.